إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. معزز حاضرین، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے نوازا، اپنے سب سے چہیتے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا، برکتوں کا، مغفرتوں کا، جنتوں کا مستحق بنا دیتا ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ابھی خطبہ حاجت کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ آل عمران کی ایک آیت کی تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ نے دنیاوی زندگی کی حقیقت بتائی ہے اور اس زندگی کے مقصد میں کامیابی کا راستہ بھی بتایا، اور ساتھ ہی ساتھ اس دنیاوی زندگی میں جو چیزیں اسے گمراہ کر سکتی ہیں
اس کی طرف بھی نبی اللہ تعالیٰ نے اس میں نشاندہی فرما دی. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہا کل نفس ذائقۃ الموت, یاد رکھیں ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. جس نے زندگی پالی, جسے زندگی ملی, یہ اس کی موت کی نشانی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, کہ قیامت کا دن وہ دن ہوگا جس دن تمہارے کیے کا پورا پورا اجر, پورا پورا بدلہ بغیر کسی کمی اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کر دے گا. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ, کہ جس کو جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے, وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ, جنت میں داخلہ مل جائے, تو رب ذو الجلال نے اس کے تعلق سے کہا کہ فَقَدْ فَاز, حقیقت میں بڑا ہو کامیاب وہ شخص ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, یاد رکھو یہ دنیاوی زندگی ایک دھوکے کا سامان ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے ایک انسان کی حقیقت بیان کی کہ اس کو موت لازمی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے مر جانے کے بعد اجر و ثواب کے, عقاب و سزا کے پانے کا یقین دلایا, کہا کہ جو بھی تم نے کیا بغیر کسی کمی کے پورا پورا تمہیں ملے گا. پھر کامیابی کا راستہ بتایا, کہا کہ کامیابی وہاں ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ جہنم سے بچا کر کے جنت میں جگہ دے دے. پھر آیت کی انتہا, آیت کا آخری جملہ دنیا کے تعلق سے کہا کہ دنیا دھوکے کا سامان ہے. معزز حاضرین, اسی قسم کی حدیث نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے امام مسلم نے صحیح مسلم میں, امام احمد ابن حنبل نے اپنی مسند میں, اور مختلف ائمہ کرام نے اپنی اپنی کتابوں میں ایک حدیث نقل کی ہے, جو حدیث کچھ لمبی حدیث ہے لیکن اس میں اس آیت سے متعلق بھی ضرور بات ہے. کہتے ہیں عبد الرحمن ابن عبد رب الکعبہ, کہ ہم ایک مرتبہ عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کعبے کے سائے میں بیٹھے ہوئے تھے, تو عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہمیں حدیث سنائی, کہا کہ ایک مرتبہ ہم لوگ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سفر پر تھے اور ہر کوئی اپنے اپنے کام میں مصروف تھا, کوئی اپنے نیزے بنا رہا ہے, کوئی ہتھیار درست کر رہا ہے, کوئی خیمہ بنا رہا ہے, خیمے کی اصلاح میں, ٹینٹ کی اصلاح میں لگا ہے. غرض یہ کہ اپنے اپنے کاموں میں صحابہ مشغول تھے, اچانک آواز آئی, اعلان ہوا کہ نماز میں سب کو ایک جگہ جمع ہونا ہے, الصلاۃ جامعہ. فاجتمعنا, کہتے ہیں کہ ہم لوگ جمع ہو گئے, تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سے خطاب کیا. آپ نے ہم سے کہا لم یکن قبلی نبی الا کان حقا علی اللہ ان یدل امته علی ما هو خیر لهم وینذرهم ما یعلم انه شر لهم, کہ ہم سے پہلے جتنے بھی نبی گزرے ہیں, اللہ کے نبی نے کہا کہ مجھ سے پہلے جتنے بھی نبی گزرے ہیں ان سب پر یہ ذمہ داری اللہ کی طرف سے تھی کہ وہ اپنی اپنی امت کو خیر جو وہ جانتے ہوں اس کی رہنمائی ضرور کر دیں, اور
جس شر کا انہیں پتا ہو کہ جو شر انہیں نقصان پہنچا سکتا ہے اپنی امت کو اس شر سے آگاہ کر دیں، ڈرا دیں. پھر اللہ کے نبی نے کہا وَإِنَّ هَذِهِ الْأُمَّةِ جُعِلَتْ عَافِيَتُهَا فِي أَوَّلِهَا، کہ اس امت کی کامیابی، اس کی عافیت، اس کی خیریت اللہ تعالیٰ نے امت کے ابتدائی حصے میں رکھی ہے. یعنی وہ طبقہ صحابہ تابعین، تبع تابعین کے طبقے سب سے افضل ترین، سب سے بہترین طبقے ہیں، ان کا طریقہ سب سے بہترین طریقہ ہے، ان کی اتباع سب سے بہترین کامیابی کا راستہ ہے. پھر آپ نے کہا وَسَيُصِيبُ آخِرَهَا بَلَاءٌ، یہ امت جیسے جیسے آگے بڑھتی جائے گی اس امت کے آخری دور میں فتنے بہت ہوں گے، آزمائشیں بہت آئیں گی. فَتَجِئُ فِتْنَةُ الْمُؤْمِنِ فَيَقُولُ هَذِهِ مُهْلِكَتِي ثُمَّ تَجِئُ فَيَقُولُ هَذِهِ مُهْلِكَتِي ثُمَّ تَنْكَشِفُ، کہتے ہیں کہ مؤمن کی زندگی میں فتنوں کی بھرمار ہوگی. ایک فتنہ آئے گا، سمجھے گا کہ اس فتنے نے مجھے برباد کر دیا، اس فتنے نے مجھے برباد کر دیا. وہ کہہ رہا ہوگا کہ ایک اور فتنہ آ جائے گا، ایک اور آزمائش آ جائے گی. پھر کہے گا کہ اس نے تو مجھے برباد کر دیا، اس نے تو میری زندگی لے لی، میرا دین لے لیا. ثم تنکشف، پھر یہ فتنے چھٹ جائیں گے، پھر یہ فتنے چھٹ جائیں گے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا فمن احب منکم ان یزحزح عن النار، اب تم میں سے جو یہ چاہتا ہے کہ جہنم کی آگ سے اسے بچا لیا جائے، اور جو یہ چاہتا ہے کہ جنت میں اسے داخلہ مل جائے، تو اسے دو باتوں کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے، دو باتوں کا اسے خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے. فلتدرک منیتہ وہو یؤمن باللہ والیوم الاخر، اس بات کی ضمانت لے، اس بات کی کوشش کرے، اس بات کے پیچھے لگا رہے کہ اس کی موت آئے تو اس حال میں آئے کہ اللہ اور آخرت پر اسے حقیقت میں پورا ایمان رہے. وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ، اور لوگوں کے ساتھ وہ سلوک کرے، لوگوں کے ساتھ ویسے معاملہ کرے جیسے وہ اپنے ساتھ چاہتا ہے کہ لوگ اس کے ساتھ معاملہ کریں. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وَمَنْ بَايَعَ إِمَامًا فَأَعْطَاهُ صَفَقَةَ يَدِهِ وَثَمَرَةَ قَلْبِهِ فَلْيُطِعْهُ مَا اسْتَطَاعَ، کہ جو کوئی کسی امام کے ہاتھ پہ بیعت کر لے اور اس کی بیعت کے تحت داخل ہو جائے تو وہ اسی کا ہو کے رہے، جہاں تک اپنی طاقت ہے اس کی اطاعت میں رہے اور اس کی اطاعت سے کبھی ہاتھ نہ نکالے. حدیث کچھ اور باقی ہے، لیکن اس حدیث میں آیت سے متعلق جو بات ہے، آیت میں رب ذوالجلال نے کہا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کہ جس کو جہنم سے نجات دلا کر کے جنت کا داخلہ مل جائے وہ کامیاب ہے. اور یہی طریقہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں بتایا کہ من احب منکم ان یزحزح عن النار، تم میں سے جو یہ چاہتا ہے کہ جہنم سے اسے نجات ملے، جنت میں داخلہ ملے، تو اسے دو کاموں کی پابندی کرنی چاہیے. فلتدرک منیتہ وہو یؤمن باللہ والیوم الاخر ولیأتی الی الناس الذی یحب ان یؤتی الیہ، کہ اپنے مرتے دم تک اللہ اور آخرت پر ایمان کو مضبوطی سے تھامے رہے اور لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کرے جو اپنے ساتھ پسند کرتا ہے. تو معزز حاضرین، اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کے حصول اور جہنم سے نجات کا راستہ بتایا، اور بتاتے ہوئے دو باتوں کی خاص طور پر تنبیہ کر دی جو ہمیں یہ سبق دیتی ہے، جو ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ انسان ہمیشہ اپنی زندگی پر نظر رکھے، اپنے ایمان کو جانچتا رہے، اپنے ایمان کی فکر کرتا رہے کہ اسے اللہ اور آخرت پر کہاں تک ایمان ہے، اللہ اور آخرت پر کہاں تک اسے یقین ہے، اللہ سے اس کا تعلق کہاں تک مضبوط ہے، اور آخرت کے لیے اس نے کہاں تک تیاری کی ہے. اس کی ہمیشہ وہ جانچ کرتا رہے، اس کی ہمیشہ وہ فکر کرتا رہے. یہ بات جب تک اس کے اندر موجود ہے، یاد رکھیں جہنم سے نجات اور جنت کی حصول کی کامی، جنت کی حصول کی کوشش میں وہ لگا ہوا ہے. اور دوسری چیز، لوگوں کے ساتھ جو معاملہ کرے وہی معاملہ کرے جو اپنے ساتھ وہ پسند کرتا ہے. تو معزز حاضرین،
ان دو باتوں پر ذرا غور کریں، اپنی اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں. یاد رکھیں موت ہر ایک کو آنی ہے. آج کل مختلف خبریں تو آتی ہیں کہ فلاں کا انتقال ہو گیا، فلاں کا انتقال ہو گیا، یہ ایک عام سی خبر ہے. اور ہمارے اپنے رشتہ دار ہوں، ہمارے اپنے پڑوسی ہوں، جان پہچان کے لوگ ہوں، موت کا ایک سلسلہ لگا ہے. اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، یہ ایک کڑوی حقیقت اور سب سے بڑا سبق ہے. اور اللہ تعالی نے یہی بات کہی کہ کل نفس ذائقۃ الموت، اس میں یہ سبق دیا کہ ہر ایک کو موت کا مزہ چکھنا ہے تو اس کی تیاری اسے کر کے رکھنی ہے، اس کے لیے اسے تیار ہو کے رہنا ہے. تو معزز حاضرین، کل کوئی تو آج کوئی، کل ہماری باری ہو سکتی ہے. بندہ اپنی موت کے لیے تیار رہے. موت کے بعد کی زندگی حقیقی زندگی ہے، اور اس دنیا کے کیے کرائے کا پورا اجر و ثواب یا سزا و عقاب آخرت کے دن اللہ تعالیٰ نے اٹھا کر کے رکھی ہے. اور اس دن سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ جہنم سے نجات اور جنت کا حصول ہو جائے. اور اس کے لیے ایمان باللہ اور ایمان بالیوم الآخر کی شرط ہے. ایمان باللہ کا معنی یہ نہیں ہے کہ بندہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے پھر اپنی منمانی کرنے لگے، عقائد میں درست ہو جائے، عبادات معاملات میں کمی رہ جائے، عقائد اور عبادات کو سدھار لے، معاملات اور اخلاقیات میں بگاڑ رہے، عقائد عبادات معاملات کو سدھار لے، اخلاقیات میں معاملہ باقی رہے، یا پھر اس قسم کی جتنی چیزیں آپ لے لیں. علماء نے عام طور پر دین کو چار چیزوں میں تقسیم کیا ہے، ایک عقائد ہوتے ہیں، دوسرے عبادات ہیں، تیسرے اخلاقیات ہیں، چوتھے معاملات ہیں. عقائد اس کے اپنے اللہ کے درمیان ہیں، عبادات اس کے اللہ کے اپنے درمیان ہیں، ان دونوں کا تعلق حقوق اللہ سے ہے، اور معاملات اس کے اور بندوں کے درمیان ہوا کرتے ہیں. اخلاقیات اس کی اپنی ذات سے زیادہ متعلق اور دوسروں سے بھی متعلق ہیں، تو یہ دونوں حقوق العباد سے متعلق ہیں. جب تک بندہ حقوق اللہ اور حقوق العباد میں پکا نہ ہو جائے، یاد رکھیں اس کا ایمان اسے، اس کا کلمہ اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا. تو معزز حاضرین، ایمان باللہ والیوم الآخر کا معنی کیا ہے؟ کہ بندہ عقیدے میں پکا ہو جائے، اپنی ذاتی عبادتوں میں بہتر ہو جائے، حقوق اللہ میں اپنے آپ کو درست کر لے، لیکن حقوق العباد میں، اخلاقیات میں، معاملات میں لوگوں کے ساتھ بدسلوکی کرے، اپنے اخلاق برے رکھے، اپنے عادات برے رکھے. یاد رکھے یہ ایمان باللہ، ایمان بالیوم الآخر کے خلاف جانے والی بات ہے. اگر اسے اللہ پر پورا ایمان ہوتا، اگر اسے اللہ پر پورا یقین ہوتا، تو کبھی وہ اللہ کے پیچھے غیر عبادات کے معاملات میں، اپنی نجی زندگی میں اللہ کے احکام کے خلاف ورزی نہ کرتا. اگر آخرت کے حساب و کتاب کا اسے یقین ہوتا، تو وہ کبھی اپنے آپ کو غلط اخلاق میں نہ ڈالتا، کبھی اپنے آپ کو غلط معاملات میں نہ ڈالتا، بلکہ اللہ اور آخرت ہمیشہ اس کی نگاہوں کے سامنے ہوتی. جو بھی معاملہ کرتا، جو بھی بات کرتا، ہمیشہ یہ حساب اس کے ذہن میں ہوتا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. قیامت کا دن ایک مقرر ہے، انما توفون اجورکم یوم القیامہ، قیامت کے دن پورا پورا اجر ملے گا. اچھا کرے تو اچھا ملے گا، برا کرے تو برا ملے گا، یعنی ہر چیز مکمل طور پر اللہ کی طرف سے ادا کر دی جائے گی. اگر یہ اس کے ذہن میں ہوتا، تو کبھی وہ اپنے آپ کو برے کاموں کی طرف نہ لے جاتا، کبھی اپنے آپ کو غلط کاموں کی طرف نہ لے جاتا. معزز حاضرین، یہ ایمان باللہ والایمان بالیوم الآخر، یہ ایک ایسی کمی ہے کہ ایمان جتنا کم ہوتا جائے، گناہ اتنے بڑھتے جاتے ہیں. ایمان جتنا کم ہوتا جائے، یقین جتنا کم ہوتا جائے، انسان کی زندگی میں گناہ اتنے بڑھتے جاتے ہیں، نافرمانیاں اتنی بڑھتی جاتی ہیں. تو فوری طور پر جیسے اللہ نے کہا، ففروا الی اللہ، ففروا الی اللہ، بندہ لوٹ کر کے اپنے اللہ کی طرف آئے، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرے، اللہ سے اپنے آپ کو قریب کرنے کی کوشش کرے، آخرت کے دن کے حساب و کتاب کو اپنے ذہن میں رکھے، اپنی تمام باتیں، اپنے تمام کام، اپنے تمام معاملات کے حساب و کتاب کا، قیامت کے دن کا تصور اپنے ذہن میں رکھے، معاملات کی درستگی ہو سکتی ہے. یہی بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی، فلتدرکہ منیتہ وہو یؤمن باللہ والیوم الآخر، کہ اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہوئے اسے موت آئے. معزز حاضرین، ایمان یہ زبانی نہیں ہوتا ہے، ایمان یہ زبان کی بات نہیں ہے، ایمان عملی ہے. اسی لیے علماء کے درمیان یہ بات متفق ہے
کہ ایمان کی تعریف کرتے ہوئے انہوں نے کہا، ایمان کہتے کسے ہیں؟ دل سے آپ کسی بات کو سچا جان لیں، زبان سے آپ اقرار کریں، اور اپنے ہاتھ پیر سے، اپنے اعضاء سے، بدن کے حصوں سے عمل کر کے دکھائیں، عمل کر کے دکھائیں۔ اور اسی ایمان کے تعلق سے علماء نے یہ بھی لکھا کہ یہ ایمان اللہ کی اطاعتوں سے بڑھتا ہے، اونچا اٹھتا ہے، مضبوط ہوتا ہے، پہاڑوں کی بلندیوں تک پہنچ جاتا ہے، پہاڑیوں کی مضبوطی اسے مل جاتی ہے، اور اللہ کی نافرمانیوں سے ایمان کمزور ہوتا ہے، ایمان نیچے اترتا ہے، ایمان زمین میں دھستے جاتا ہے، یہاں تک کہ زمین کے نیچے تک چلا جاتا ہے، کمزور سے کمزور ترین ہو جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ایمان میں پانچ چیزیں بیان کی گئیں، دل سے آپ سچا جانیں، زبان سے آپ اقرار کریں، اپنے بدن کے ذریعے عمل کر کے آپ دکھائیں، اور یہ بات بتائی گئی کہ اطاعتوں سے ایمان بڑھتا ہے، نافرمانیوں سے ایمان گھٹتا ہے۔ تھوڑا غور کریں، ایمان صرف زبانی دعوے کا نام نہیں ہے کہ بندہ اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ کا اقرار کر لے، یا اپنی زندگی میں بار بار اسے پڑھتا رہے۔ یقین، یہ کلمہ سب سے افضل کلمہ ہے، سب سے بہترین دعا ہے، سب سے زیادہ وزنی چیز ترازو میں ہے، لیکن اس کا تعلق انسان کی عملی زندگی سے ہے، انسان کی عملی زندگی سے۔ ہاں، زبان سے اقرار پانچ نقاط میں سے ایک نقطہ ہے، ایمان کا جو ڈیفینیشن بیان کیا گیا، ایمان کی جو تعریف کی گئی، اس میں زبان سے اقرار بھی ہے، لیکن اس سے کہیں بڑھ کر کے دل میں اس کو اپنے بٹھا لیں، ہمیشہ اپنے ذہن میں اسے رکھیں، اور دل میں جو بات بیٹھ جاتی ہے، دل میں جو بات گھر کر جاتی ہے، یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ انسان کے بدن کا ایک حصہ ایسا ہے، جو سدھر جائے تو پورا بدن سدھر جائے، جو بگڑ جائے تو پورا بدن بگڑ جائے۔ اگر وہ دل اللہ پر ایمان سے معمور ہو، اللہ پر ایمان سے آباد ہو، اس کا پورا بدن اس دل کی اللہ پر ایمان کی اطاعت میں لگا رہے گا، اور یہاں پر کمزوری پیدا ہو جائے تو پورا بدن اس کے ساتھ خلاف ورزی کرنے لگتا ہے، اس کی بغاوت پر اتر آتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ان پانچ باتوں میں سے ایمان کے گھٹنے بڑھنے کا تعلق انسان کے اپنے اعمال سے ہے، اور ایمان کے اظہار کا طریقہ اپنے اعمال ہیں، دل میں سچا جاننا اس کا اپنا عمل ہے، زبان سے اقرار کرنا اس کے اپنی زبان کا عمل ہے۔ تو یاد رکھیں، ایمان صرف خیالیات کا نام نہیں ہے، ایمان صرف دعووں کا نام نہیں ہے، ایمان عمل کا نام ہے، ایمان عمل کا نام ہے۔ ایمان بہت بلند ہو جائے تو آسمانوں کی بلندی تک پہنچ جاتا ہے، اور وہی ایمان گھٹ جائے تو زمین کی تہوں تک پہنچ جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات بتائی، اس بات کی کوشش کریں کہ اگر جنت کا داخلہ چاہیے، جہنم سے نجات چاہیے، تو اللہ اور آخرت پر ایمان کو مضبوط رکھیں، اللہ اور آخرت پر ایمان کو مضبوط رکھیں، اپنی پوری زندگی میں، اپنے پورے اعمال میں، چاہے آپ گھر پہ رہیں، چاہے آپ اپنے جاب پہ رہیں، چاہے آپ اپنے کسی اور کام میں رہیں، چاہے آپ سفر پہ رہیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، اللہ پر ایمان کہیں جاتا نہیں ہے، آخرت پر ایمان کہیں کھوتا نہیں ہے۔ انسان ایک مسلمان کے دل میں یہ بات بس جائے تو ہمیشہ اس کی نگاہوں کے سامنے بات ہوتی ہے کہ میری اللہ کی نظر مجھ پر ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، اور قیامت کے دن مجھے اس کے سامنے جا کر کے ٹہرنا ہے، اور اسے مجھے حساب و کتاب دینا ہے۔ تو یہ ایمان باللہ اور ایمان بالیوم الآخر، یہ وہ ایسی دوا ہے، یا ایسا نسخہ ہے کہ بندہ اس کو اپنی زندگی میں لا لے تو اس کی پوری زندگی کی نیکیوں کی حفاظت ہو جاتی ہے، برائیوں سے نجات مل جاتی ہے، اور نتیجے میں جنت کا حصول اور جہنم سے نجات کا اللہ تعالی نے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وعدہ بھی کیا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے ایمان باللہ اور ایمان بالیوم الآخر کی تھوڑا سا اس کا امتحان لیں، تھوڑا سا امتحان لیں، اپنے آپ کو چیک کریں کہ ہم ایمان میں کہاں تک مضبوط ہیں، اللہ پر ہمارا ایمان کہاں تک مضبوط ہے، آخرت پر ہمیں یقین کہاں تک ہے۔ اگر اپنے اعمال میں کوئی کوتاہی دیکھیں تو فوری اپنا مراجعہ کریں کہ وہ دو راستے،
یا وہ دو اعمال جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائے ہیں جنت کے حصول کے لیے، جہنم سے نجات کے لیے، اس میں سے ایک راستے میں ہم ناکام ہیں یا ایک راستے میں ہم کمزور ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ دو باتیں اپنے ذہنوں میں رکھیں کہ جہنم سے نجات اور جنت کے حصول کا بہترین ذریعہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور نصیحت ہم تمام کے سامنے جو رکھا وہ یہ ہے کہ ہم اپنی پوری زندگی میں مرتے دم تک، روح کے بدن سے نکلنے تک، ایمان باللہ والیوم الآخر کو ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے رکھیں، اپنے عمل میں رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد۔ معزز حاضرین، جنت کے پانے کا دوسرا راستہ جو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی احادیث میں بیان کیا ہے، آپ نے کہا وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ، کہ لوگوں کے ساتھ وہ ایسا معاملہ کرے جو معاملہ وہ اپنے ساتھ پسند کرتا ہے کہ لوگ اس کے ساتھ کریں۔ معزز حاضرین، بڑے افسوس کا مقام ہے، بڑے افسوس کی بات ہے کہ اس مسئلے میں ہم میں سے اکثریت، جاننے والے نہ جاننے والے، تقریباً سب اس بات کا شکار ہیں کہ جب ہم اپنے لیے کوئی چیز چاہتے ہیں، اپنا کوئی مسئلہ ہو، تو نگاہ کچھ اور ہوتی ہے، سوچ کچھ اور ہوتی ہے۔ وہی کسی اور کا معاملہ ہو، بات کسی اور کی ہو، تو اس وقت نگاہ کچھ اور ہوتی ہے، سوچ کچھ اور ہوتی ہے۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس معاملے کو بھی اس کے ایمان ہی کی طرف لوٹایا۔ کہا آپ نے لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، کہ جب تک اپنے بھائی کے لیے وہ پسند کریں جو اپنے لیے پسند کرتے ہوں، تو یاد رکھیں تب تک ایمان مکمل نہیں ہوگا۔ جب تک کہ آپ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کریں جو اپنی ذات کے لیے پسند کرتے ہوں، چاہے زبانی معاملہ ہو، چاہے لین دین ہو، چاہے جس قسم کی بات کیوں نہ ہو، لوگوں کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنا، لوگوں کی نصیحت کرنا، لوگوں کی خیر خواہی کرنا، یہ ایک مومن کا شیوا ہے، ایک مسلمان کا راستہ ہے۔ اور جو آدمی دوسروں کے ساتھ نظر کچھ اور رکھے، دوسروں کے لیے فکر کچھ اور رکھے، دوسروں کے لیے میزان ترازو سوچنے کا انداز کچھ اور ہو، تو یاد رکھیں یہ اس کے ایمان کی کمی کی نشانی ہے، یہ اس کے ایمان کی کمی کی نشانی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جنت کے حصول اور جہنم سے نجات کا جو حل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا، وہ حل اس میں وہ ناکام ہے۔ مسجد حاضرین، یہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے، اور قرآن مجید کی آیت میں جو اختتام ہے، آیت کا جو آخری حصہ ہے، وہ کیا کہتا ہے؟ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یاد رکھو دنیاوی زندگی دھوکے کا ایک سامان ہے، دنیاوی زندگی دھوکے کا ایک سامان ہے۔ اس میں اللہ کی طرف سے اس بات کی طرف اشارہ ہے، اللہ نے یہ اشارہ دیا ہے کہ یہ دنیاوی زندگی تمہیں کہیں دھوکے میں نہ رکھے، دنیا کے کسی چھوٹے سے فائدے کی خاطر، ہلکے سے فائدے کی خاطر کوئی ایسا کام نہ کرو کہ جس کی وجہ سے زندگی کا جو مقصد ہے کہ جنت کا حصول، جہنم سے نجات، اس میں تمہیں نقصان اٹھانا پڑے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ یہی حقیقت ہماری زندگیوں میں ہے، یہی بات ہماری زندگیوں میں ہے کہ اسی دنیا کی خاطر، دنیا کے فائدے کی خاطر ہماری سوچ بدل جاتی ہے، ہماری سوچ بدل جاتی ہے کہ فائدہ ہمیں حاصل ہو، وہ فائدہ ہمیں مل جائے، تکلیف سے ہم بچ جائیں، دوسروں کی ہمیں پرواہ نہیں ہوتی، دوسروں کی ہمیں فکر نہیں ہوتی۔ معزز حاضرین، اسی کی طرف اللہ نے اشارہ کیا کہ یہ دنیا حقیقت میں دھوکے کا ساز و سامان ہے۔ معزز حاضرین،
ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی دھوکہ نہ دے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم سے کوئی برا سلوک نہ کرے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی چیٹنگ نہ ہو، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم سے لوگ ہنس کے مسکرا کے بات کریں، بہتر معاملہ کریں، تو ہم کیوں دوسروں کے ساتھ دھوکے کا کام کریں؟ ہم کیوں کسی کے ساتھ چیٹنگ کریں؟ یا ہم کیوں کسی پر خامخواہ کا غصے کا اظہار کریں؟ یا ہم کیوں کسی کے ساتھ جھوٹے اور دغا بازی کے کام کریں؟ یاد رکھیں، اگر ہم نے کسی کے ساتھ دغا بازی سے کام لیا، ہم نے کسی کے ساتھ جھوٹ کا معاملہ کیا، ہم نے کسی کے ساتھ ظلم کا معاملہ کیا، حق تلفی کا معاملہ کیا، دنیا آخرت کا نقصان انہیں پہنچایا، تو یاد رکھیں اس دوسرے سبب میں وَلْيَأْتِ لِلنَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَن يُؤْتَى إِلَيْهِ، جو اللہ کے ربی نے حل بتایا جنت کے حصول کا کہ دوسروں کے ساتھ وہ سلوک کرو جو اپنے ساتھ پسند کرتے ہو، اس امر میں، اس معاملے میں ہم ناکام ہیں، اس معاملے میں ہم کم ہیں، حقوق العباد میں ہماری کمی ہو رہی ہے۔ تو معزز حاضرین، لوگوں کے ساتھ وہی معاملہ کرنا جو اپنے ساتھ پسند کرتے ہوں، یہ اس کے ایمان کی تکمیل کی نشانی ہے، جنت کے حصول کی کوشش کی نشانی ہے، جہنم سے نجات کی کوشش کی نشانی ہے۔ تو اب میں سے ہر کوئی اپنی اپنی زندگی میں معاملات کو دیکھ لیں، چاہے مرد ہو کہ عورتیں، چاہے گھر کا معاملہ ہو، چاہے خاندانی معاملات ہوں، چاہے میاں بیوی کے مسائل ہوں، چاہے وہ تجارتوں کے مسائل ہوں، چاہے پڑھائی کا مسئلہ ہو، چاہے استاد اور شاگرد کی بات ہو، چاہے باس اور اس کے نیچے کام کرنے والوں کا مسئلہ ہو، چاہے پڑوسیوں کے مسائل ہوں، آپ جس معاملے کو آپ لے لیں، جس مسئلے کو آپ لے لیں، جہاں پر آپ کی سوچ، جہاں پر آپ کی سوچ اپنے لیے کچھ اور ہو، دوسروں کے لیے کچھ اور ہو، اپنے لیے کچھ اور آپ دیکھیں، دوسروں کے لیے کچھ اور آپ دیکھیں، تو یاد رکھیں آپ کی جنت کے حصول کی کوشش میں آپ ابھی ناکام ہیں، آپ کے اندر کمی پائی جاتی ہے۔ جب تک آپ دوسروں کا بھلا نہ چاہیں، جب تک آپ دوسروں کی خیر خواہی نہ کریں، یاد رکھیں نہ ایمان آپ کا مکمل ہوگا اور نہ آپ اس راستے پر لگیں جو راستہ آپ کو جنت پہنچائے گا، جو راستہ آپ کو جنت پہنچائے گا اس راستے سے آپ گویا گمراہ ہیں۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ نصیحت کی، جب یہ نصیحت کی تو اللہ کے نبی نے اس نصیحت کی اہمیت کو کئی طریقے سے اجاگر کیا۔ سب سے پہلے اللہ کے نبی نے تمام صحابہ کو جمع کیا، اعلان کرایا سب کے سامنے، اعلان کرا کر کہا کہ سب کو آ جانا چاہیے، سب لوگ جمع ہو جائیں۔ جمع اس وقت کیا جاتا ہے جب بات کوئی بڑی بات ہو، جب بات کوئی اہم بات ہو، آپ کو بتانا یہ تھا تو آپ نے سب کو جمع کیا، سب کو جمع کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی۔ تو معزز حاضرین، اس سے پتا چلتا ہے کہ بات معمولی نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے جب بات شروع کی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی امانت کے طور پہ اسے پیش کیا۔ آپ نے کیا بات کہی؟ آپ نے کہا ہر نبی پر یہ ذمہ داری تھی، ہر نبی پر یہ ذمہ داری تھی کہ اپنے امتیوں کو، اپنی قوم کو جو خیر جانتے ہوں بتا دیں، جو برا جانتے ہوں اس سے ڈرا دیں۔ یہ بات اللہ کے نبی نے کی، اپنی ذمہ داری کا احساس آپ کو تھا، اللہ کی امانت کے پہنچانے کا احساس آپ کو تھا۔ یہ احساس آپ نے پہلے اپنی امت کو، اپنے صحابہ کو بتایا کہ عظیم ذمہ داری میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے یہ بات بتائی کہ دیکھو جہنم سے نجات پانا ہے، جنت کا داخلہ چاہیے، جنت تمہیں چاہیے، تو تمہیں یہ دو کام کرنے ہیں، اور یہ دو کام اللہ کے نبی نے بتائے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دو باتیں بتائیں، اس کی تاکید، اس کی اہمیت، اس کا مقام، اس سے بھی ہمیں ملتا ہے کہ اللہ کے نبی نے ایسے ہی نہیں کہہ دیا کہ دیکھو مرتے دم تک اللہ اور آخرت پر ایمان رکھنا، اور دیکھو لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کرنا جو اپنے ساتھ پسند کرتے ہو، بلکہ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ اللہ کے نبی نے اس کے لیے ایک شوق دلانے والی بات کہی، کہا اگر جنت چاہتے ہو، اگر جنت چاہتے ہو، اگر جہنم سے نجات چاہتے ہو، تو یہ دو کام تمہیں کرنے ہیں، یہ دو کام تمہیں کرنے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شوق دلانے کی خاطر یہ دو باتوں کا خاص طور پر تذکرہ کیا کہ جنت کا حصول اس میں ہے، جہنم سے نجات اس میں ہے۔ اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے اس کی اہمیت بتانے کے لیے، اللہ کے نبی نے ان معاملات کی اہمیت کو جتانے کے لیے ایک اور چیز ذکر کی۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟
فَلْتُدْرِكُ مَنِيَّتُ، کہ یاد رکھو یہ مسئلہ وقتیہ نہیں ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے کر دیا زندگی بھر منمانی کرتے رہے، بلکہ آپ نے کہا کہ مرتے دم تک تم کو ان دو باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے. ایسے نہیں کہ جب من چاہا ہم نے کر لیا، جب من چاہا ہم نے چھوڑ دیا. یہ معاملہ ایمان والوں کا معاملہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ حقیقت میں ایمان والا، جنت کی کوشش کرنے والا، جہنم سے نجات پانے والا وہ انسان ہوتا ہے جو اپنی زندگی میں مکمل طور پر شروع سے آخر تک اس بات پہ لگا رہتا ہے کہ اس کی زندگی کا کوئی حصہ، اس کی مصیبت کا، زندگی کا کوئی حصہ اس کے لیے آزمائش کا سبب نہ بنے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پہلے جو الفاظ کہے، حدیث جیسے میں نے کہا لمبی ہے، لمبی بات ہو جائے گی، لیکن اللہ کے نبی نے حدیث کے پہلے کیا کہا؟ فتنے زندگی میں آئیں گے، فتنے زندگی میں آئیں گے. جب فتنہ آئے گا تو بندہ کہے گا کہ اس فتنے تو مجھے برباد کر دیا، یہ فتنہ تو مجھے لے گیا، میرا سب کچھ لٹ گیا. ایسے فتنے لگے رہیں گے. ایسے فتنوں کے دور میں بھی ان دو باتوں کو جو بندہ اپنی زندگی کی سب سے بڑی منزلت و مقام پر رکھ لے، سب سے بڑا مسئلہ سمجھ کے اس کی حفاظت کر لے، اللہ تعالیٰ اسے جنت دے گا، جہنم سے نجات دے گا. تو معزز حاضرین، یہ دو باتیں کوئی معمولی باتیں نہیں ہیں. میں اس کو پھر دوبارہ کہتا ہوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، من احب منکم ان یزحزح عن النار وان یدخل الجنہ، تم میں سے کوئی یہ چاہتا ہے کہ اسے جہنم سے نجات دے دی جائے، جنت کا داخلہ اسے مل جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ دو باتوں کا اہتمام کر لے، یہ دو باتیں اپنے ذہنوں میں رکھیں. فَلْتُدْرِكُ مَنِيَّتُهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، کہ اپنی پوری زندگی میں اس کا خیال رکھے کہ جب موت آئے تو اس کی موت اس حال میں ہو کہ اسے اللہ اور آخرت پر پورا پورا ایمان رہے، اللہ اور آخرت پر ایمان کی حالت میں اسے موت پہنچے. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے کہی، وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ، کہ وہ لوگوں کے ساتھ وہ معاملہ کرے جو اپنے ساتھ وہ پسند کرتا ہے. یہ دو باتیں اللہ کے نبی نے کہیں. تو یاد رکھیں، جہاں پر زندگی میں اونچ نیچ ہو، جہاں پر زندگی میں گناہ داخل ہو، تو وہاں پر یا تو ہمارا ایمان باللہ کمزور ہو جاتا ہے، یا ایمان بالآخر کمزور ہو جاتی ہے، اور پتہ نہیں موت کب آ جائے. گناہ کے درمیان موت آ جائے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، جو جس حالت میں مرے گا اسی حالت میں اٹھایا جائے گا، جو گناہ کرتے ہوئے مرے اسی حالت میں اللہ کے نزدیک قیامت کے دن اٹھایا جا سکتا ہے. تو معزز حاضرین، موت کے ساتھ اللہ کے نبی نے جوڑ دیا، تو جو اپنی زندگی میں گناہ رکھا ہو، گناہ سے اپنے آپ کو نجات دلا دے، کہیں وہ گناہ اس کے لیے ہلاکت و بربادی کا باعث نہ بنے. جو ابتدان دنیا کا ایک فتنہ ہوگا، دنیا کی ایک آزمائش ہوگی، لیکن دنیا بھی جائے گی، آخرت بھی اس کی جائے گی. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے کہی، لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ کریں جو اپنے لیے کیا کرتے ہیں. تو یاد رکھیں، جہاں پر ہماری سوچ بدل جائے کہ ہمارے لیے کچھ اور ہو، دوسروں کے لیے کچھ اور ہو، تو یاد رکھیں معاملہ وہاں پہ گڑبڑا جاتا ہے، ایمان کی کمی ہو جاتی ہے، اور جنت کے حصول کے راستے کی کوششوں میں کمی ہو جاتی ہے. تو ان دو باتوں کا خاص خیال رکھیں، اور جو اس کا خیال رکھ لے، یاد رکھیں اللہ کے نبی کی طرف سے یہ خوشخبری ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ سے نجات دلا دیتا ہے، جنت کی نعمتوں کا اسے حقدار بنا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دو باتوں کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر حال میں ہمارے ایمان باللہ، ایمان بالیوم الآخر کی حفاظت فرمائے، اللہ سے تعلق کو مضبوط رکھے، اللہ سے تعلق کو مضبوط بنائے، ہمارے ایمان کو مضبوط کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے دوسروں کے تعلق سے وہی سوچنے، وہی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے جو اپنے تعلق سے سوچتے ہوں، اپنے تعلق سے کرتے ہوں. اللہ تعالی ہمارے ایمان کو مکمل فرمائے، اور اسی حالت میں ہمیں موت نصیب فرمائے، اور مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.